अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अरशद हसीन। आप देख रहे हैं गल्फ पाकिस्तान। तुर्की में बपा होने वाली क़यामत सुगरा 7.9 मैग्नीट्यूड की शिद्दत के ज़लज़ले ने तुर्की में तबाही फैला दी। बड़ी बड़ी इमारतें खाक का ढेर बन गई। इस बारे में बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं साजिद अली। साजिद, उनसे करते हैं बातचीत। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम आयशा, आपको भी अस्सलाम वालेकुम और देखने वाले गल्फ पाकिस्तान के सभी नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। सर, तुर्की में जो इतनी तबाही हुई है उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? जी आयशा, तुर्की में परवरदिगार की तरफ से तुर्की के हमारे जो भाई हैं उनके लिए बहुत बड़ी आजमाइश की घड़ी है। इस अफसोसनाक खबर है वक्त सर। इंतहाई अफसोसनाक ये खबर है कि इस वक्त तुर्की मोस्टली जब अगर आप देखें जोग्राफी तौर पे तो बहुत बड़ी बड़ी इमारतें मुनहदम होती आपको नज़र आ रही हैं जी जी। और मलबे में हज़ारों अफराद के जो हज़ारों अफराद दबे हुए हैं उनमें से बहुत से लोगों को ज़िंदा बचाने की कोशिश की जा रही है। पूरी दुनिया से हज़ारों रेस्क्यू वर्कर्स जो है ना वो तुर्की पहुंच रहे हैं और इस सिलसिले में हमारे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जनाब शहबाज शरीफ साहब भी कल तुर्की पहुंच रहे हैं अपनी टीम को लेके। और पाकिस्तान की तरफ से न सिर्फ सरकारी सतह पर बल्कि पाकिस्तान के तमाम पाकिस्तानियों ने यक ज़ुबान होकर तुर्की के साथ अपने इज़हार अक़ीदत का इजहार किया है और गम की इस घड़ी में तुर्की को कहा है कि हम आपकी इस घड़ी में बराबर के शरीक हैं। ना सिर्फ हम बराबर के शरीक हैं बल्कि हमारे मुसलमान भाइयों, हमारे टर्किश भाइयों के लिए हम बहुत सा जज्बा रखते हैं क्योंकि हमारे यहाँ पे भी बहुत सी आफत, ये कुदरती आफत ही है। इस आफत के बारे में मैं ये कहूँगा कि हमारे यहाँ भी बहुत सी आफत आई तो उन आफात में तुर्की सीसा पलाई हुई दीवार की तरह पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा, सपोर्ट करता रहा हमेशा। जी पाकिस्तान को सपोर्ट भी करता रहा और पाकिस्तान की हर फोरम पे पाकिस्तान की ना सिर्फ उसने मदद की है बल्कि पाकिस्तान को दोनों हाथों से वेलकम किया है उसने। अच्छा सर, अभी तक व्यूवर्स को पता है कि कितने लोग जहाँ बहाक हुए और कितने जख्मी हैं? सिर्फ 7.9 मैग्नीट्यूड का ज़िलज़ला नहीं आया है बल्कि इसके आफ्टर शॉक्स भी आ रहे हैं जो कि 7.6, 7.8 और 7.1 हैं और इसकी वजह से ये जो ज़लज़ले के जो झटके हैं ये सिर्फ तुर्की नहीं बल्कि सीरिया में, शाम में, लबनान में और इसके मुल्हिका जितने भी इलाके हैं वहाँ पे महसूस किए जा रहे हैं। और जिस साइंटिस्ट ने ये ज़लज़ले के बारे में पेशन गोई की है, जो उसने ट्विटर पे ट्वीट किया था, उसने बल्कि पाकिस्तान को भी अलार्मिंग सिचुएशन में रखा है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में भी ये जो है ना ज़लज़ले के झटके महसूस किए जाएंगे और पाकिस्तान में भी एक ज़लज़ला आने को है। अब देखते हैं कि परवरदिगार हमें इस ज़लज़ले से महफूज रखे क्योंकि ये आफत होती हैं और ये आफत है ये तुर्की ने अपने इलाके को, अपने पूरे तुर्क को 3 माह के लिए एमरजेंसी डिक्लेयर कर दी है, वहाँ पे एमरजेंसी नाफिज कर दी है। बल्कि आपको एक और बात भी बताते चलूँ कि 5000 जो अनातोलिया में 50,000 बेड्स का एहतमाम करके ना एक वो हॉस्पिटल जो है ना, एक एमरजेंसी हॉस्पिटल जो है ना वो भी बना लिया गया है और 3 माह तक एमरजेंसी नाफिज कर दी है। सर, इतने बड़े पैमाने पर जो तबाही हुई है तो तुर्की इसको किस तरह लेकर चलेगा, किस तरह दोबारा से रीबिल्ड करेगा और वहाँ की आवाम जो इस टाइम हालत है मैं तो बयान नहीं कर सकती। आपको पता है कि जब इस तरह के आफात आते हैं पाकिस्तान भी इस सिचुएशन से गुजर चुका है। जी बिल्कुल। तो क्या समझते हैं कि क्या एहतियाती तदाबीर होनी चाहिए और उसके साथ ये कि आवाम को एक दूसरे का साथ कैसे देना चाहिए? देखें, तुर्की कौम पहले से बड़ी मुनज़्ज़म कौम है। आपको पता होगा कि जब तैयब रजब एर्दोगान की हुकूमत के खिलाफ एस्टेब्लिशमेंट ने कू किया तो अवाम निकली और अवाम निकल के उन्होंने साबित किया कि वो वाकई एक मुनज़्ज़म कौम है। ना सिर्फ मुनज़्ज़म कौम है बल्कि वो एक अपने मुल्क से प्यार करने वाले लोग हैं। और दूसरी बात, जब डॉलर बेलगाम हो गया था वहाँ पे तो तमाम लोगों ने अपने डॉलर्स वो निकाल के लीरा लेना शुरू कर दिया तो उससे जो है ना तुर्क की इकानमी जो है ना दोबारा खड़ी हो गई। तो अब हमारे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जनाब शहबाज शरीफ साहब भी कल तुर्की जा रहे हैं और साथ अपने बहुत सा साजो सामान भी लेके जा रहे हैं जिससे इंशाल्लाह हम तुर्क भाइयों की मदद में उनके शाना बशाना ना सिर्फ शरीक होंगे बल्कि तुर्क लोगों का जो है ना वो एतमाद जीतने के लिए, तुर्क लोगों का इज़हार यकजहती करने के लिए तुर्क लोगों से हम इंशाल्लाह उनके शाना बशाना होंगे।
سر مجھے بتائیں کہ اور کون کون سے ممالک ہیں جنہوں نے ترکیوں کے ساتھ جو ہے نا اظہار یکجہتی کیا ہے؟ جی بہت سے افسوسناک خبر کو جو ہے نا لے کر جی ان کے ساتھ بہت سے ممالک اس وقت ترکی کے ساتھ بالکل شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں، کیونکہ یہ ایک آسمانی آفت ہے، اور اس آفت میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں، بہت سی متضاد رائے آ رہی ہیں۔ کچھ لوگ 1500 تعداد بتا رہے ہیں کہ جو اس دنیا سے کوچ کر گئے ہیں، کچھ لوگ 2500 سے زیادہ بتا رہے ہیں، جبکہ بہت سی جو مستند جو ادارے ہیں وہ اس بارے میں بتا رہے ہیں کہ 5000 سے زیادہ اموات ہو چکی ہیں اس وقت ترکی میں، اور بہت زیادہ لوگوں کا ملبے تلے دبے ہونے کا امکان ہے، اور لوگ ہیوی مشینری اور کٹرز اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں لے کے اس وقت ملبوں کو کاٹ کے کٹنگ کر کے ان میں سے لوگوں کو ریسکیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کس طرح سے وہ لوگ بچ سکیں اور انسانی جانیں کم سے کم جو ہے نا وہ ضائع ہوں اور باقی لوگ ریکور ہو جائیں۔ سر آپ نے کہا کہ پاکستان میں بھی زلزلے کے جو ہے نا اثرات پائے جا رہے ہیں، انہوں نے سائنسدانوں نے کہا ہے کہ پاکستان اور افغانستان میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے جا سکتے ہیں، تو کیا ہماری انتظامیہ نے پہلے سے تیاری کر رکھی ہے اس بارے میں، یا پھر وہ ہائی الرٹ جاری کیا ہے انہوں نے عوام کو کچھ ایسے اقدامات جو حکومت نے عوام کے لیے کیے ہوں؟ دیکھیں عائشہ، اس سلسلے میں بدقسمتی ہے کہ ہماری حکومت تو کوئی بھی اقدامات نہیں کرتی، ہمارے ادارے ہیں، خصوصاً جو پاک فوج کا ادارہ ہے وہ بہت سے اقدامات کرتا ہے، اور ہر گھڑی میں اگر ہمارے ملک میں سیلاب آ جائیں، ہمارے ملک میں طوفان آ جائے، آندھی آ جائے، یا کوئی اسی طرح کے معاملات چلیں، تو ایک واحد پاکستان کے پاس جو ادارہ ہے وہ منظم ادارہ صرف پاک فوج ہے، جو ہر طرح سے پاکستانیوں کو نہ صرف سہولیات فراہم کرتا ہے بلکہ مشکل حالات میں ان کے بالکل ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ اور دوسرا جو سب سے بڑی بات ہے، پاکستان کی جو کمیونٹی ہے، بہت سے لوگ درد دل اس قدر رکھتے ہیں، بہت سی ذیلی تنظیمیں جو ہیں وہ اتنا درد دل رکھتی ہیں کہ اگر خدا نہ خواستہ ایسا کوئی حادثہ پیش آ جائے تو لوگ اپنی مدد آپ کے تحت انشاءاللہ ایسے نکلتے ہیں، اور وہ بہت سے ایسے کام کرتے ہیں جو کہ حکومتی ادارے بالکل بھی نہیں کر سکتے۔ جو انسانی کی خدمت کرتے ہیں، انسانی تنظیمات بنی ہوئی ہیں، وہ زیادہ تر باقی ویلفیئر کا کام جو ہوتا ہے وہ۔ اور ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ وزیر اعظم جناب شہباز شریف صاحب نے مخیر حضرات سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ ترکی کے لیے مدد کا اہتمام کریں، اور جو ہماری اے پی سی ہونی تھی دہشت گردی پہ، وہ بھی ملتوی کر دی گئی ہے، وہ 9 فروری کو ہونی تھی اور وہ ملتوی کر دی گئی ہے، اور اس سلسلے میں مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ وہ ترکی سے واپس آنے کے بعد اتحادیوں کی مشاورت سے نئی تاریخ کا بعد میں اعلان کیا جائے گا۔ تو یہ ایک اور اپڈیٹ ہے جو میں آپ کو دے رہا ہوں۔ بلکہ ترکی کی اگر صورتحال کی طرف اگر ہم جاتے ہیں تو بہت سی عمارتیں منہدم تو ہو چکی ہیں ہزاروں کی تعداد میں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایئرپورٹس اور جو ان کی شاہراہیں ہیں، جو ہائی ویز ہیں، ان میں بھی دراڑیں پڑ گئی ہیں بہت زیادہ، کیونکہ اس قدر شدت سے یہ زلزلہ آیا ہے کہ اس زلزلے نے لوگوں کو اپنی حفاظتی تدابیر کرنے کا موقع بھی بالکل فراہم نہیں کیا، یعنی امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ کا کام بھی رک گیا، اور ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرنا بھی مشکل ہو گیا۔ بالکل بہت سی شاہراہیں بالکل اس وقت کھنڈر کا منظر پیش کر رہی ہیں، بہت سی بلڈنگز کھنڈر کا مناظر پیش کر رہی ہیں، بہت سے جو ایئرپورٹس ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں، وہاں پہ ہائی الرٹس جاری کر دیے گئے ہیں، کیونکہ اگر خدا نہ خواستہ اس صورت میں مزید حادثات نہ ہو سکیں، انہوں نے بار بار الارمنگ سچویشن سے لوگوں کو باخبر کیا جا رہا ہے کہ آپ لوگ ابھی اپنے آپ کو گھروں سے ہٹ کے ذرا کھلے میدانوں کی طرف جائیں، تاکہ خدا نہ خواستہ اس کے بعد آفٹر شاکس آئیں تو بڑے نقصان سے، انسانی جانوں کے نقصان سے بچا جا سکے۔ سر اس افسوسناک سچویشن میں کیا سجیسٹ کرنا چاہیں گے؟ دیکھیں، اس افسوسناک صورتحال میں صرف ایک ہی ہستی ہے جو اس ہمیں افسوسناک صورتحال سے نکال سکتی ہے، اور وہ ہستی رب العالمین کی ہے۔ ہمیں اپنے آپ پہ ذرا غور فکر کرنا ہوگا کہ ہم لوگ کس طرف چل نکلے ہیں۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بنائے ہوئے راستے کو چھوڑ کے ہم اپنی انا کی طرف چل نکلے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے یہ ہماری کہیں نہ کہیں کمی کوتاہی ہے، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں یہ دکھاتے ہیں کہ میری بھی ذات اس کائنات میں موجود ہے، اور وہی بے شک سب سے بڑی ذات ہے، اور ہمیں اسی ذات کی طرف واپس لوٹنا ہے، اور لوٹنا ہے تو پھر ہمیں اس ذات کی طرف لازمی رجوع کرنا پڑے گا۔ بہت شکریہ سر، آپ نے قیمتی وقت دیا۔ جی تو ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔
Subscribe Gulf Pakistan.